خبر شامل کرتے ہیں جھاوریاں سرگودا سے. عشرہ محرم الحرام ہمیں محبت اور پیار کا درس دیتا ہے. بین المسالک ہم آہنگی سے دشمن عناصر کی سازشیں ناکام بنائیں گے. ان خیالات کا اظہار ایس ایچ او تھانہ جھاوریاں انسپکٹر مہدی حسن نے امن کمیٹی ممبران کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر میاں سیف الرحمان سابق ناظم ملک محمد بشیر امان ایڈوکیٹ امیر جماعت اسلامی منظور حسین بھٹی ملک اشفاق بھیل مولانا محمد ابراہیم ملک محمد ریاض انجم راؤ اعجاز حاجی غلام عباس سید عرفان حیدر سمیت تمام بانیان مجالس موجود تھے. انہوں نے کہا کہ عشرہ محرم الحرام کے دوران تمام مسالک کے علماء کرام ذاکرین اور منتظمین پروگرام مذہبی رسومات کی ادائیگی کرتے ہوئے ضابطہ اخلاق کی مکمل پاسداری کرتے ہوئے انتظامیہ سے مکمل تعاون کریں گے. رپورٹ حاجی ظفر عباس بیورو چیف جھاوریاں سرگودا.